آپ تمام حضرات کو آج کی جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ایک قطع حاضر کرتا ہوں شعرا حالات حاضر کہ نعرہ سلوات شاہ فرمائیے جو علی کا وکیل ہوتا ہے بطور خاص جو علی کا وکیل ہوتا ہے اس کا دعویٰ دلیل ہوتا ہے جو علی کا وکیل ہوتا ہے اس کا دعویٰ دلیل ہوتا ہے ایک کرتا ہے دشمنی علی ایک کرتا ہے دشمنی علی سارا کنبا ذلیل ہوتا ہے بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے واہ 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 ایک کرتا ایک کرتا ہے دشمن علی سارا کنبا ذلیل ہوتا ہے بھی ایک قطع اور حاضر کرتا ہوں چونکہ جناب علی اکبر اسلام کا جشن ہے میں ایک قطع اور حاضر کرتا ہوں اس کو میں نے پچھلے سال بین الحرمین 5 شعبان کو پیش کیا تھا جشن زمیندار کربلا میں اور یہاں سے اچھا موقع نہیں ہو سکتا قبلہ میں اس کو بھی حاضر کر کے آپ لوگ کو شریک کرتا ہوں بین الحرمین حاضر کرتا ہوں عمر زہرا کا ترجمہ تو ہے دیکھیے یہ جون پور ہے ایک ایک لفظ سمجھتے ہیں آپ لوگ اس میں اگر یہ 200 آدمی 400 آدمی بیٹھے ہیں تو اس میں سے 90% شاعر ہیں میں جانتا ہوں جی صحیح اب تو بہت بچپن سے آ رہا ہوں عمر زہرا اپنے بچوں کے لیے کہ 18 سال کا عمر جو ہے جنابی علی اکبر اسلام کا اور شہزادی کونین کے بھی عمر 18 سال ہے عمر زہرا کا ترجمہ تو ہے شکل و صورت میں مصطفیٰ تو ہے عمر زہرا کا ترجمہ تو ہے شکل و صورت میں مصطفیٰ تو ہے نام تیرا علی ہے جان حسین چار پشتوں کا آئینہ تو ہے نام تیرا
علی ہے جان حسین، چار پشتوں کا آئینہ تو ہے. شکریہ. یہ مصرع حاضر کرتا ہوں بطور خاص. دیکھیے گا کہ ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. پہلے یہ میں حاضر کر دوں چونکہ یہ واجب طور پہ میں تو ہمیشہ سب سے پہلے کلام ہی پڑھتا ہوں اور مصرع پر جو ہوتا ہے، لیکن یہاں پر مجھے یہ پڑھنا ضروری تھا. حاضر کرتا ہوں بطور خاص. میں نعرہ صلوات نشین کروں، میں یہ حاضر کرتا ہوں. مطلع حاضر کر دیکھیے. اہل جون پور شورائے ایک علی رہتا ہے، اس میں علی اکبر جیسا میرا دل بھی ہے اللہ تیرے گھر جیسا. یہ میرا ایک علی رہتا ہے، اس میں علی اکبر جیسا، یہ میرا دل بھی ہے اللہ تیرے گھر جیسا. یہ میرا دل بھی ہے اللہ تیرے گھر جیسا. ایک علی جیسا، یہ میرا دل بھی ہے اللہ تیرے گھر جیسا. یہ میرا دل بھی ہے. شیر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے. چودہ صدیوں سے اب تک، چودہ صدیوں سے یہی ڈھونڈ رہا ہوں اب تک، کوئی مل پایا نہ مولا تیرے کمبر جیسا، کوئی مل پایا نہ مولا تیرے کمبر جیسا. اس لیے شہر کو کبھی فوج کی خواہش نہ ہوئی. کیا بات ہے بھائی، واہ واہ واہ. اس لیے شہر کو کبھی فوج کی خواہش نہ ہوئی، تنہا عباس نظر آتا ہے لشکر جیسا. واہ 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 واہ. اس لیے شہر کو کبھی بھائی کیا شیر سنا دیا. خواہش نہ ہوئی. واہ واہ واہ. اس لیے شہر کو کبھی فوج کی خواہش نہ ہوئی، تنہا عباس نظر آتا ہے لشکر جیسا، تنہا عباس. اور میں شیر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے. بسم اللہ بسم اللہ.
کہ جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز ہے کہاں کوئی بابا بہت اچھی ہے بہت اچھا ہے واہ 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 جس ہر دم ہر دم ہے در مل کے سبھی لوگ ہے در ہے در ہے در ہے در جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز جس کی مخصوص اذان پر بھائی بہت اچھی تجویز لگا دی شبیر نماز جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا ہے کہاں کوئی کیا اچھا مصرع لگا دیا بابا واہ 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 جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا ہے کہاں کوئی بھی شعر میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں حاضر کرتا ہوں دیکھیے ملاحظہ فرمائیں شعر حاضر شکریہ شکریہ شعر سنا شعر سماعت فرمائیں حاضر کرتا ہوں گھر میں جب مجلس سے شبیر بابا کی میں نے گھر میں جب شبیر بابا کی میں نے پھر کہیں جا کے ہوا ہے میرا گھر گھر جیسا حاضر کرتا ہوں شکریہ گھر میں جب مجلس شبیر پاپا کی میں نے گھر میں جب مجلس شبیر پاپا کی میں نے پھر کہیں جا کے ہوا ہے میرا گھر گھر جیسا پھر کہیں جا کے جس کی مخصوص اداس
مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز، جس کی مخصوص اذان پر پڑھے شبیر نماز، ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. اور یہ بھی شعر میں حاضر کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمایا ہمارے نوجوان بھائی بھائی میرے بھائی میرے تو متوجہ رہیے، شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے ایک الگ رخ سے کہنا شروع کیا ہے، دیکھیں گے حاضر کرتا ہوں نصیر بھائی کہ ذکر شبیر نہ ہو جس پا وہ ممبر ہی نہیں. سنیے ذکر شبیر نہ ہو جس پا وہ ممبر ہی نہیں، یہ الگ بات نظر آتا ہے ممبر جیسا. نعرہ جس پا وہ ممبئی ہی نہیں، یہ الگ بات نظر آتا ہے ممبر جیسا، یہ الگ بات. اور یہ آخری شعر حاضر کرتا ہوں، سارے اشعار چھوڑتے ہوئے شعر سنیے. یہ الگ بات نظر آتا ہے ممبر جیسا. نعرہ سرباز اشاعت فرمائیے. اس زمین پر نہیں کوئی علی اکبر کے سوا، اس زمین پر نہیں کوئی علی اکبر کے سوا، جو رسولوں کو نظر آئے پیغمبر جیسا، جو رسولوں کو. ایک لفظ، جو رسولوں کو نظر آئے. دیکھیے یہ شعر جو ہے اوپر کم اس سے مجھے یاد نہیں ہے، یہ ہمارے بڑے بھائی کا تھا کہ جو اماموں کو نظر آئے پیغمبر جیسا. بھائی تھوڑا سا میں نے اس میں ہے نا، دیکھیے تخیل کو آگے بڑھانے کی تو اجازت ہے، اس کو پامال کرنے کی نہیں ہے. دیکھیے کوئی اگر دیکھیے مختہ ترنم پہ مختہ ہوتا نہیں، کیا ہوتا ہے کسی کا ترنم پہ مختہ نہیں ہوتا، جو پڑھ لے اسی کی دھن ہے، لیکن دھن کو بھی اگر ترنم ہے اور دھن کو پامال کر کے پڑھا زمچے ذاتی کی، اس کو اور اچھا کر کے پڑھیے، آپ کا ہے. نعرہ سرباز اشاعت فرمائیے، وقت کم ہے تو. میں یہاں سے دیکھیے اب میں صرف اور صرف 5 سے 7 منٹ پڑھوں گا کیونکہ وقت نہیں ہے، بہت کچھ ہے. دیکھیے جون پور آنے کا مطلب یہ ہے کہ اچھے اشعار پڑھنا ہے، سنانا ہے، اور زیادہ زیادہ اور یہ ہم لوگ کی
مصروفیت کہہ لیجئے اور ہم لوگ نہیں آ پاتے زیادہ, تو چاہتے ہیں کہ زیادہ زیادہ اشعار سنا دیں. میں چاہتا ہوں یہاں سے ایک مطلب چند اشعار حاضر خدمت کر دوں, کیونکہ وقت بالکل نہیں ہے. اپنے وقت پر اگر اختتام ہوتا ہے تو بہتر ہوتی ہے چیزیں. حاضر کرتا ہوں. اب جونپور میں مطلب پڑھ رہا ہوں, بہت نازک سا, خاص طور سے خیال کہ جہاں بیٹھے بھائی وہیں پر بیٹھے رہیے لیکن ہاتھ اٹھائیے وہیں سے. حاضر کرتا ہوں. یہ چراغ غم سیوے کی ادا ہوتی ہے, یہ چراغ غم سیوے کی ادا ہوتی ہے, یہ چراغ غم سرور کی ادا ہوتی ہے, روشنی بڑھتی ہے جب تیز ہوا ہوتی ہے. روشنی بڑھتی ہے جب تیز ہوا ہوتی ہے. بھائی اے میرے بھائی, میرے متر متوجہ ہو جائیے, میرے طرف متوجہ ہو جائیے. یہ چراغ غم سرور کی ادا ہوتی ہے, روشنی بڑھتی ہے جب تیز ہوا ہوتی ہے. شیر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں کہ حکم سے اپنے کریں کیسے نہ مردے زندہ, حکم سے اپنے کریں کیسے نہ مردے زندہ, ان کی مرضی ہی تو مرضی یہ خدا ہو. ان کی مرضی تو مرضی یہ خدا ہوتی ہے. اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں, یہ شعر میری بخشش کی ضمانت ہے, حاضر کرتا ہوں. دیکھیں گے کہ تیر کھا کھا کے یہ کہتے تھے سہیر اور سعید. شعر سنیے گا دوستو, تیر کھا سرور میں نماز ایسے ادا ہو. کیا کہنے, کیا کہنے, واہ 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 واہ. تیر کھا کے کہتے تھے سہیرا سرور میں نماز ایسے ادا ہوتی ہے, عشق سرور میں تیر کھا کھا کے کہتے تھے زہرا اور سعید, عشق سرور میں نماز ایسے ادا ہو. اور یہ شعر میں بطور خاص, دیکھیے میں یہ شعر سب جگہ نہیں پڑھتا کیونکہ اس کا لطف جون پور میں ہے. سنیے, حاضر کرتا ہوں. بسم اللہ. کہ بغض حیدر کے مریضوں پر تبرع کیجئے. ہاں بھائی شعر سنیے گا. سنیے
سنیے شیر سنیے ملا ظفر میں ریاتے دیکھ لیں بغض حیدر کے مریضوں پا تبرا کیجئے کیوں کیوں تبرا کیا جائے بغض حیدر کے مریضوں پا تبرا کیجئے ہر مرض کے لیے ایک خاص دوا ہو بہت اچھا ہے واہ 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 ہر مرض کے لیے ایک خاص دوا ہوتی ہے ہر مرض کے لیے ایک خاص دوا ہوتی ہے ہر مرض کے لیے ایک خاص دوا ہوتی ہے اور یہ شعر میں آخری شعر پیش کرے دے رہا ہوں حاضر کرتا ہوں بھائی بھائی میرے طرف مت بچے ہو گئے بھائی ہمارے امام بارگاہوں میں سامنے اگر جگہ ہے تو وہاں الم نصب کر دیا جاتا ہے ایک ریزن پیش کرتا ہوں بطور خاص دیکھیں گے علماء کرام شعراء کرام معزز حضرات تشریف رکھتے ہیں تو وہاں علم نصب کیوں کیا جاتا ہے حاضر کرتا ہوں دیکھیں کہ جس جگہ پر چمے عباس سجا رہتا ہے جس جگہ پر چمے عباس سجا رہتا ہے اس علاقے کی ہواؤں میں وفا ہوتی ہے اس علاقے کی ہواؤں میں وفا ہوتی ہے اور یہ آخری شعر پڑھے دے رہا ہوں یاد آ گیا ہے تو میں اس کو بچانا نہیں چاہتا کیونکہ وقت بھی نہیں ہے حاضر کرتا ہوں اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو اے حسین آپ کا در وہ ہے جہاں سے ہم کو خاک بھی ملتی ہے تو خاک شفا ہو کیا کہیں واہ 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 ملتی ہے تو خاک شفا ہوتی ہے جزاک اللہ ماشاءاللہ حضرات